Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Abdul Wahid's channel, a Muslim freelancer from Pakistan. 8 चीज़ें हैं जो वज़ू को तोड़ती हैं, उसको नवाक़िज़ वज़ू कहते हैं। सबसे पहली चीज़ पेशाब और पखाने से वज़ू टूटता है। दूसरी चीज़ रीख के खरूज से वज़ू टूटता है। तीसरी चीज़ बदन के किसी मुकाम से भी खून निकल आए उससे वज़ू टूट जाता है। चौथी चीज़ मुंह भर के कह आ जाए उससे वज़ू टूट जाता है। पांचवी चीज़ है कि सहारा लेकर या लेट के सो जाए उससे वज़ू टूट जाता है। और छठी चीज़ ये है कि किसी बीमारी की वजह से इंसान बेहोश हो जाए तो उस बेहोशी की वजह से भी वज़ू टूट जाता है। सातवीं चीज़ है कि इंसान मजनून हो जाए, दीवाना हो जाए, पागल हो जाए, उससे भी वज़ू टूट जाता है। और आठवीं और आखिरी चीज़ नमाज में कहका लगाना, इससे नमाज टूट जाती है और नमाज ख़राब हो जाती है। ये वो चंद चीज़ें थी जो वज़ू के अंदर होना ज़रूरी हैं और इस चीज़ की हम कोशिश करेंगे जब भी वज़ू करने लगें। मैंने आपसे अर्ज़ किया इस तरह बातें याद हो जाती हैं, हमने पहले याद की थी। अब जब से ये दर्स की तरतीब शुरू की तो जब मैं वज़ू शुरू करता हूँ तो फ़ौरन एकदम मैं ऊंचा सा बोलता हूँ कि ये अमल ये पहला मुस्तहब है कि ऊंची जगह पर बैठ गए। अब उसके बाद जो है कि आगे हमने ये मैं आपको इन्हें प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। अभी तो वहाँ नहीं, लेकिन यहाँ अभी हम वज़ू शुरू करने लगे, इसमें सारी चीज़ें आ जाएंगी इंशाअल्लाह। तो अब सबसे पहले ऊँची जगह पर मैं बैठा हूँ तो ये क्या अमल है जी? मुस्तहब है। अब उसके बाद मैंने नीयत कर ली है, ये क्या हुआ? सुन्नत हुई। अब उसके बाद फिर नियत करने के बाद मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ी है, ये सुन्नत है। मैंने दोनों हाथों को धोया है, सुन्नत है। 3 दफ़ा धोया है, ये भी सुन्नत है। फिर उसके बाद जो है कि वो मिसवाक की है, ये भी सुन्नत है। मुंह में पानी डाला है दाएं हाथ से और कुली की है, ये सुन्नत हो गई है। फिर दाएं हाथ से मैंने नाक में पानी डाला है और दाएं हाथ से मैंने साफ़ कर दी है, तो ये क्या हो जाएगा? ये मकरूह हो जाएगा। ये बाएं हाथ से करना था, दाएं हाथ से कर दिया तो इससे मकरूह हो जाएगा। इसके बाद मैंने चेहरे पर पानी डाला है, चेहरा धोया है, तो ये पूरा चेहरा क्या हो जाएगा जी? फ़र्ज़ हो जाएगा। चेहरा धोने के बाद मैंने दाढ़ी में खलाल किया है, ये सुन्नत हो जाएगी। फिर उसके बाद मैंने अपने बाजुओं को धोया है, तो चेहरे के बाद फ़ौरन बाजू धोए तो तरतीब से भी हो गया है और ये सुन्नत भी है। फिर मैंने पूरे सर का मसा किया है, तो ये क्या हुआ जी? ये सुन्नत है पूरे सर की। फिर उसके बाद कानों का मसा किया है, ये सुन्नत है। फिर मैंने गर्दन का मसा किया है, ये मुस्तहब है। उसके बाद मैंने उंगलियों को खलाल किया है हाथ की, ये सुन्नत है। फिर मैंने पाँव को धोए हैं और पाँव के अंदर इस छोटी उंगली से खलाल की है। पाँव धोए हैं, ये फ़र्ज़ है। पाँव धोए हैं, ये फ़र्ज़ है। पाँव की उंगलियों के अंदर मैंने इस उंगली से खलाल किया है, ये क्या हो जाएगा जी? सुन्नत है। और अगर मैं यहाँ वज़ू कर रहा हूँ और मेरा रुख किबला की तरफ नहीं है तो दूसरी तरफ है, तो ये एक मुस्तहब मुझसे छूट रहा है। अगर वज़ू के दौरान मैं कर या टूटी बंद कर दे, ओए ये सही नहीं है, उधर हो जाओ, तो ये मकरूह हो जाएगा, दुनिया की बातें हो रही हैं। और अगर मैं बाएं हाथ से शुरू कर देता हूँ, ये भी मकरूह हो जाएगा। ठीक है जी। अगर वज़ू के दौरान किसी को उसकी रीख का खरूज होता है तो इससे वज़ू टूटता है, नवाक़िज़ वज़ू में से है। एक आदमी यहाँ नमाज से पहले इंतज़ार में बैठे, उसको नींद आई, यूँ सारा लगा लिया, तो ये क्या हो गया जी? नाक़िज़ वज़ू हो गया, से वज़ू टूट जाता है। एक आदमी जो है कि वो बेहोश हो जाता है, वज़ू टूट जाता है। या कोई मंज़र ऐसा देखा कि ख्याल जहन में आया, उसने काका लगा दिया, ये नवाक़िज़ वज़ू में से हो जाएगा, वज़ू टूट जाएगा। ये चंद वो चीज़ें हैं कि जिसका याद होना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है और ये बुनियादी चीज़ें हैं, ये हमारी बुनियाद है। आप यकीन जानें कि हम लोग मुसलमान थोड़े से मसाइल में और अपने इक़ादियात में कमज़ोर हैं। बाकी जितने फ़िरके हैं, आप किसी शिया को टच करके देखें, किसी कादियानी को मिलकर देखें, वो भला सब्ज़ी की रेडी लगा रहा होगा लेकिन अपने अकीदे पे इतना पक्का होगा, आप टल लगा लें, हम उसको 1 इंच नहीं हिला सकते। और अफसोस की बात होती है, हमारे कई अरसा नमाज़ पढ़ने वाले बेचारे, ज़िक्र तस्बीहात करने वाले, ज़रा सी बात से या कादियानी हो जाते हैं या मिर्ज़ाई हो जाते हैं या पता नहीं मज़हब छोड़ देते हैं। ये हमारी स्टार्ट बुनियाद हो रही है वज़ू से। ये बुनियादी चीज़ें हैं कि मैं कोशिश करूं, आप भी कोशिश करें, बार बार इसको रिपीट करें, बार बार हम इसको बोलें। इसलिए जो चीज़ बार बार बोली जाती है वो दिल में उतरती है। आज दुनिया को बार बार बोला है, बिजली को बार बार बोला है, एटम को बार बार बोला है, खंजर को, क्लाशन को, पिस्टल को, हर चीज़ को जा छोड़ें। अभी कोरोना को इतना बोला है कि हल्का सा पता चल जाएगी कि मुफ्ती साहब को कोरोना, अल्लाह ना करे कोरोना हो गया, सारे भाग जाएंगे। एक आम लोग, ये तरतीब कोरोना है। जिस चीज़ को बोलते हैं वो चीज़ दिल में उतरती है।
اس لیے فرمایا اذا تکرر الکلام علی السمع تکرر فی القلب، جو چیز بار بار انسان کی سماعتوں سے ٹکراتی ہے وہ دل میں اترتی ہے۔ ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی کسی کو 25 مرتبہ کہتا ہے نا، وہ دعوت کہتے ہیں کہ آدمی کو 25 مرتبہ دن کو دعوت دینی، 25 آدمیوں کو دعوت دینی چاہیے اللہ کی رسول کی، تو 25 مرتبہ بولے گا تو اس کے بعد اس کے دل میں بات آئے گی۔ ہم اس کو بار بار بولیں، آپس میں بولیں، اپنے ساتھ بولیں، یہ مستحب ہے، یہ پہلا، یہ یوں ترتیب کر لیں، یہ 4 فرائض ہیں، 13 سنتے ہیں، 5 مستحبات ہیں، 4 مکروہات ہیں، 8 نواقض ہیں۔ یہ بار بار اس کو رپیٹ کریں کہ ماشاءاللہ ہمارا 4-5 دن تو ہو گئے ہیں، ایک ہفتہ سمجھیں، لیکن الحمدللہ وضو کا طریقہ ہم نے سیکھ لی ہے۔ اب یہ بھولنا نہیں چاہیے، اس کو بار بار دیکھیں، بعض لوگ نوٹ کر لیتے ہیں، محفوظ کر لیتے ہیں، یا کسی کے ساتھ بات کر لیں، دوست کے ساتھ بیٹھ کے، یہ مذاکرے سے علم پختہ ہوتا ہے۔ بار بار جتنا اس کو بولیں گے تو یہ بات پکی ہوتی ہے۔ جب اب دیکھیں نا کہ ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، بسا اوقات خیال نہیں بھی ہوتا تو پورا سبق چل رہا ہوتا ہے، ولا ضالین آمین کل اللہ خد اللہ، خود ہی زبان پہ چڑھی ہے، بار بار پڑھ کے ہماری روٹین بن چکی ہے۔ ہم بار بار اس چیز کو بولیں گے تو انشاءاللہ ہمارے دل میں پکی ہو جائے گی، ہمارا ذہن بھی اس کو قبول کر لے گا انشاءاللہ۔ تو کوشش کریں، جب تک اس کو ہم آگے پھیلائیں گے نہیں تو یہ علم پکا نہیں ہو سکتا، اور ہمارا پھیلانا یہ ہماری ذمہ داری بھی ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، آپ پہنچاؤ بھلے تمہارے پاس ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ اب دیکھیں صحابہ کرام نے پیارے آقا کی اس منشا کو سمجھا، مکہ مدینہ کی۔ اب دیکھیں ہم تڑپتے ہیں نا، جس کے دل میں، ہر مسلمان دل میں تڑپ ہے، تمنا ہے۔ میں پہ ایک دفعہ گیا ہوں تو ابھی تک دل جو ہے نا بے قرار اور بے چین ہے۔ جو ساتھی بار بار گئے ان کی کیا کیفیت ہے۔ ہم بار بار وہاں جانا چاہتے ہیں، گنبد خضرا کا نظارہ دیکھنا چاہتے ہیں، بیت اللہ کی سہانیہ گھڑیاں دیکھتے ہیں۔ ان لوگوں کو دیکھیں جو پیدا وہاں ہوئے، جن کی جوانیاں وہاں گزری، انہیں کہا جائے تم بیت اللہ چھوڑ کے ایران میں چلے جاؤ، تم افغانستان میں چلے جاؤ، تم پشاور میں آ جاؤ، تم چین میں کتنی بڑی قربانی دی ہے۔ اس سے بڑھ کے امام الانبیاء خود موجود ہیں، ان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو وہ قربانیاں دے کر نکلے۔ آج میں اور آپ الحمدللہ مسلمان ہیں۔ صحابہ کرام نہ نکلتے تو آج پتہ نہیں ہم کس گھر میں پڑے ہوتے۔ تو یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بھی ہے۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا، بارہا یہ حدیث میں نے پڑھی بھی ہے، سنائی بھی ہے، قیامت کے دن جو انسان کھڑا ہوگا نا میدان حشر میں، تو لا تزالو، بعض حدیث میں ما تزالو کیا آتا ہے، قدمہ ابن آدم یوم القیامہ حتی یسن 40، قیامت کے دن زمین نے میرے آپ کے پاؤں چھوڑنے نہیں جب تک 4 ہم سے سوال نہیں کرے گی۔ سب سے پہلا سوال یہ ہوگا عمری عن عمری فیما فناؤ، اپنی عمر کو کہاں فنا کی ہے، عن شبابی فیما بلاؤ، اپنی جوانی کہاں بسیدہ کی ہے، اور ہمیں کہا جائے گا کہ مال کیسے کمایا اور کہاں خرچ کیا ہے، اور علم پہ کتنا عمل کیا ہے۔ یہ علم الحمدللہ آپ سب کے پاس آ گیا ہے، اب ہم اسے بچ نہیں سکتے۔ یہ ہمارا علم ہے، یہ اللہ کی خاص ایک نعمت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علم اللہ کی خاص ایک خلت ہے، یہ خاص ایک لباس ہے، یہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں اس کو پہناتے ہیں۔ آپ اس کو بھی اس کی لاج رکھنی چاہیے کہ اللہ کی دی ہوئی خلت کو ہم خراب نہ کریں۔ تو علم مل گئے، علم اور عمل 2 بھائی ہیں۔ علم پہ عمل ہوگا تو یہ دونوں بھائیوں کی آپس میں دوستی پکی رہے گی۔ علم پہ عمل کیسا ہوگا کہ اب آپ میں سے ہم جتنے احباب بیٹھے ہیں، جب بھی وضو کریں گے، یہ ہمارا پرامس ہے اللہ کے ساتھ، آپس میں دل کے ساتھ، انشاءاللہ ہم فرائض کی، سنن کی، مستحبات کی رعایت رکھ کے وضو کریں گے انشاءاللہ۔ ایک تو ہمیں یاد رہے گا، پھر ہم یہ بھی کوشش کریں جہاں ہو سکتا ہے۔ دیکھیں دنیاوی اعتبار سے ہم خبروں میں تبصرہ کرتے ہیں اور اخبارات پہ تبصرہ کرتے ہیں، حالات حاضرہ پہ تبصرہ کرتے ہیں، ہم ان مسائل پہ تبصرہ کریں تاکہ یہ مسائل پہ تبصرہ کرنا ہمارے علم کے اضافے کا ذریعہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو صحیح معنوں میں وضو سنت کے مطابق کر کے دوسروں کو آگے بتانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ حدیث میں آتا ہے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ ایک چبوترے پر بیٹھے، پتہ نہیں آپ نے حدیث سنی ہوگی، آپ بیٹھے اور آپ نے فرمایا آؤ میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو کر کے دکھاؤں۔ صحابہ کرام سامنے بیٹھے اور پھر انہوں نے اسی انداز میں وضو کیا اور فرمایا ہاں قضا، ایسے میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرتے ہوئے۔ تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے، بچوں کو سکھائیں، خود کریں۔ اس دن ہمارے ہاں بچے ناظرے کے پڑھتے ہیں، ابھی یہاں کوئی بچے نہیں ہماری کلاس کا بیٹھا ہے کہ نہیں بیٹھا، تو سارے بچوں کو ماشاءاللہ میں نے کھڑا کیا، میں نے کہا جب اونچی جگہ پر بیٹھو بتاؤ یہ کیا چیز ہے، یہ مستحب ہے جی، قبلہ رخ کرو جی، یہ سارے بچوں کو الحمدللہ وضو کروایا ہے، تو میں نے خود بھی کیا ہے۔ تو ہم بھی کوشش کریں انشاءاللہ، اس پہ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو آگے بڑھنے کی توفیق دیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی سوال، کوئی بات کرنی ہو تو آپ پوچھ